बाबुल करम व जूद, करम और सखावत, जूद और सखावत का, व इन्फाक फी वजूह खैरी, और नेकी के कामों में खर्च करने का बयान, सिक़तन लिल्लाहि ताला, अल्लाह पर भरोसा करते हुए। अल्लाह ने फरमाया वमा अनफक़्तुम मिन शैइन, और जो कुछ भी तुम खर्च करोगे फहुवा युख्लिफु, अल्लाह ताला तुम्हें इसका बदला देगा। तो मालूम यह हुआ इंसान जो भी खर्च करता है अल्लाह ताला उसे उसका बदला जरूर अता फरमाता है। एक जगह फरमाया वमा तुनफ़िक़ु मिन खैरिन, और जो कुछ तुम अच्छाई खर्च करोगे फ़लिअन्फ़ुसिकुम, तो उसका फायदा तुम्हें ही होने वाला है, तुम्हें ही होगा। वमा तुनफ़िक़ूना इल्ला इब्तिग़ाअ वजहिल्लाह, और जो कुछ तुम खर्च करते हो अल्लाह की रज़ामंदी के लिए, अल्लाह की रज़ामंदी हासिल करने के लिए करते हो, तो याद रखो वमा तुनफ़िक़ु मिन खैरिन, तो तुम जो भी खर्च करोगे, जो भी खर्च करते हो, युवफ़्फ़ा इलैकुम व अंतुम ला तुज़लमून, तो अल्लाह ताला तुम्हें उसका पूरा पूरा बदला देगा, उसका तुम्हें मुकम्मल बदला दे दिया जाएगा, तुम पे कुछ भी जुल्म ना किया जाएगा। इस आयत करीमा से भी ये बात मालूम होती है कि बंदा अल्लाह के रास्ते में जो भी खर्च करता है अल्लाह ताला उस बंदे को उसका बदला, उसका फायदा जरूर अता फरमाता है, जरूर देता है। अब यहाँ पर यह बात समझ लें कि आपने कोई चीज़ खर्च की, अब अल्लाह ताला ने आपको उसका बेनिफिट दिया। कभी कभी ऐसा होता है कि बेनिफिट दिखाई नहीं देता, तो अल्लाह ताला उस बेनिफिट को उठा के रख देता है आखिरत के लिए। जैसे हदीस के अंदर आता है जब बंदा अल्लाह से दुआ करता है तो 3 कामों के अंदर से एक काम होता है। वो क्या काम होता है? नंबर 1, आपकी दुआ के मुताबिक आपको दे दिया जाता है। नंबर 2, आपकी दुआ के बदले में आपके पर आने वाली मुसीबत को टाल दिया जाता है। नंबर 2। नंबर 3, अल्लाह ताला को ज्यादा इल्म है कि आपकी ये दुआ दुनिया में फायदेमंद है या आखिरत में फायदेमंद होगी, तो अल्लाह ताला आपकी उस दुआ को, उस सवाल को उठा के रख देता है आखिरत के लिए। तो इन 3 कामों के अंदर से एक काम होता है। कभी कभी होता है ना कि हम अल्लाह से सवाल करते हैं, मांगते हैं, अल्लाह नहीं देता हमें हमारे हिसाब से, तो हम कहते हैं पता नहीं हमसे क्या खता हो गई, अल्लाह पता नहीं हमसे कितना नाराज है, हमें देता ही नहीं है, हम तो अल्लाह से इतना मांगते हैं। तो आप ऐसा ना कहें, हो सकता है कि अल्लाह ताला ने आपकी दुआ को आखिरत के लिए उठा के रख दिया हो, आपके फायदे के लिए। अल्लाह को ज्यादा पता है कि जो दुआ आपने मांगी है वो आपकी दुनिया में फायदेमंद है या आखिरत में फायदेमंद होगी। तो इसलिए कभी अपने मन के अंदर, दिल के अंदर मायूसी पैदा मत कीजिएगा। अल्लाह ने फरमाया ना, पीछे आयतें गुजर चुकी हैं, ना तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ए मेरे बंदो अल्लाह की रहमत से कभी मायूस मत होना। तो मायूसी आदमी को नहीं होनी चाहिए, हमेशा आदमी अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखे। वमा तुनफ़िक़ु मिन खैरिन, जगह अल्लाह ने फरमाया और तुम जो माल भी खर्च करते हो फ़इन्नल्लाह बिही अलीम, तो अल्लाह ताला उसको जानता है, जानने वाला है। क्या मतलब? अल्लाह ताला ये बताना चाहता है, ये पॉइंट आपके जहन के अंदर अल्लाह ताला दाखिल करना चाहता है कि बंदे तुम जो भी खर्च कर रहे हो, दे रहे हो, अल्लाह ताला को सब पता है नियत तुम्हारी कैसी है देने की, दिखावा है या क्या है। तो इसलिए जो भी खर्च करो अल्लाह जान रहा है। खर्च कर दिया तो अच्छी नियत रखना अपनी, उस नियत के अंदर दिखावा मत करना, या लोगों से मत कह देना कि मैंने फला को इतना इतना दिया है। देने वाला बेहतर वो है कि सीधे हाथ ने क्या दिया उनके हाथ को पता भी ना चला, ये सबसे बेहतर देने वाले होते हैं। आज तो लोग जो है जब गरीबों की मदद करते हैं तो बाकायदा फोटो देते हुए फोटो खींचे जा रहे हैं, व्हाट्सएप पे डालने जा रहे हैं, फेसबुक पे डालने जा रहे हैं कि देखो हम ये अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा काम कीजिए लेकिन दिखावा कम कीजिए, क्योंकि बसा औकात दिखावे से नेकियां ज़ाये बर्बाद हो जाती हैं। वअन इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु अन्हु अन नबी क़ाल, प्यारे नबी ने फरमाया ना हसद इल्ला फिस्नतैन। यहाँ हसद का जो माना है वो है रश्क करना। यहाँ हसद अपने हकीकी माना में नहीं है। ना हसद इल्ला फिस्नतैन, 2 आदमियों पे रश्क करना जायज है। कौन है 2 आदमी? रजुलन, पहला वो इंसान है अताहुल्लाहु मालन, जिसको अल्लाह ने मान दिया, दौलत दी, प्रॉपर्टी दी, फसन्नतहु अला हनकतिही फिल हक़्क़ि, और उस आदमी ने अपने उस माल को खर्च करने में पूरी हिम्मत जुटा दी। या मान लीजिए फसन्नतहु अला हनकतिही फिल हक़्क़ि, फिर उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने रास्ते में खर्च करने की तौफीक दी, हिम्मत दी, हौसला दिया, ये कह लीजिए आप।
تو ایسے آدمی پہ رشک کرنا جائز ہے، کاش ہم پہ بھی ہوتا ایسا تو ہم بھی اللہ کے راستے میں ایسا دیتے۔ وَرَجُلٌ دوسرا وہ انسان ہے عطاہ اللہ حکمتاً جس کو اللہ نے حکمت عطا فرمائی، فَهُوَ يَقْضِي بِهَا تو وہ اس حکمت کے مطابق فیصلہ کرتا ہے، وَيُعَلِّمُهَا اور وہ حکمت کو لوگوں کو سکھاتا ہے۔ حکمت کیا ہے یہ؟ سورہ جمعہ پڑھیں یا سورہ عمران پڑھیں آپ، هو الذی بعث فی الأمیین، وہی اللہ وہ ذات ہے جس نے امیوں کے اندر، ان پڑھوں کے اندر، عربوں کے اندر انہی میں سے ایک رسول بھیجا، یتلو علیہم آیاتہ جو انہیں ہماری آیتیں پڑھ کے سناتا ہے، ویزکیہم اور انہیں شرک کی گندگیوں سے پاک کرتا ہے، ویعلمہم الکتاب والحکمت اور انہیں کتاب قرآن مجید، حکمت، حدیث سکھاتا ہے۔ حکمت کے معنی حدیث کے ہیں، اور حکمت بھی ہوتی ہے۔ تو جو انسان جس کے پاس دین کا علم ہو اور وہ انسان اس دین کے علم کو بانٹے، تقسیم کرے، لوگوں کو سکھائے، تو ہمیں ایسے آدمی پہ رشک کرنا چاہیے، کاش ہمارے پاس بھی ایسا علم ہوتا تو ہم بھی لوگوں کو سکھاتے، اپنے علم کو لوگوں کو بانٹ دیتے۔ تو یہ دو انسان ہیں جن پہ آدمی رشک کر سکتا ہے۔ آپ یہ نہ سمجھے کہ حسد کرنا جائز ہے، حسد نہیں ہے، حسد کے معنی رشک کرنا، حسد اسلام کے اندر حرام ہے۔ وعنہ انہی سے روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا، ایکم مال وارثہ احب الیہ من مالہ، ایکم تم میں سے کون ہے، احب الیہ جس کو زیادہ پسندیدہ ہے، مانو وارث ہی اپنے وارث کا مال، من مال ہی اپنے مال سے۔ ترجمہ اس طرح سے ہوگا، تم میں سے کون ہے جسے اپنے وارث کا مال اپنے مال سے بھی زیادہ پسندیدہ ہو؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ، قالوا ما منا احد ہم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے، الا مالہ احب الیہ جسے اپنے مال کے سوا کسی کا مال پسند ہو، ہم میں سے ہر ایک کو اپنا مال ہی زیادہ پسندیدہ ہے یا ہوگا۔ قالا تو آپ نے کہا فَإِنَّمَا نَهُ مَا قَدَّمَ وَمَا نَوَارِسِهِ مَا خَرَا، اب پیارے نبی نے سمجھایا، ان کو بتایا، فَإِنَّمَا نَهُ بے شک اس کا مال، ما قدمہ وہ ہے جو اس نے صدقہ خیرات کر کے آگے بھیج دیا، آپ نے جو اللہ کے راستے میں دے دیا وہ آپ کا ہے، وَمَا نَوَارِسِهِ اور اس کے وارث کا مال وہ ہے، ما اخرا جو وہ پیچھے چھوڑ کے چلا گیا، پیچھے چھوڑ گیا۔ ظاہر سی بات ہے، ایک آدمی کا انتقال ہو گیا، موت واقع ہو گئی، اب جتنا مال اس نے چھوڑ دیا پیچھے، تو ظاہر سی بات ہے وہ وارثوں میں تقسیم ہو جائے گا اس کے مرنے والے کے۔ تو جو اس نے صدقہ خیرات کر کے آگے بھیج دیا وہی مال اس کا ہے، اور اس کی موت کے بعد جو مال بچے گا وہی مال اس کے وارثوں کا ہوگا، ان میں تقسیم ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اپنے ہاتھ سے صدقہ خیرات کیا کرو، یہی تمہارا اپنا مال ہے جو تمہارے مرنے کے بعد بھی کام آئے گا، قبر میں بھی کام آئے گا، آخرت میں بھی کام آئے گا۔ تو بہرحال آدمی کو اپنے ہاتھ سے صدقہ خیرات کرنا چاہیے۔ وعن جابر رضی اللہ عنہ قال، حضرت جابر کہتے ہیں، ما سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شیئا قط فقالنا، صحابی نے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی کوئی سوال کیا گیا ہو اور آپ نے جواب میں فرمایا ہو نہ نہیں، ایسا ہو نہیں سکتا، یعنی جب بھی آپ سے سوال کیا گیا تو آپ نے دے دیا، عطا کر دیا، آپ نے کبھی منع نہیں کیا۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے، اگر ایک آدمی صاحب حیثیت ہے، مال و دولت والا ہے، پیسے والا ہے، اللہ نے اس کو عطا کیا ہے، اور آدمی اس سے سوال کرے مانگے تو اس آدمی کو ضرورت کے مطابق دے دینا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی آدمی کو خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹایا، نہیں کیا۔ باقی ہم پیچھے پڑ چکے ہیں، وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ کہ آپ مانگنے والوں کو نہ ڈانٹیں، اگر آپ پہ نہیں ہے تو آپ اچھے انداز میں منع کر دیں، بھائی ہے نہیں، آپ آگے سے دیکھ لیجئے۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال، حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ما من یوم یصبح العباد فیہ، ما من یوم، ہر وہ دن جس میں بندہ صبح کرتا ہے، جس میں بندے صبح کرتے ہیں، اِنَّا مَلَكَانِ يَنزِلَانِ آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں، نازل ہوتے ہیں،
फ़यक़ूलु अहदुहुमा, उनमें से एक कहता है अल्लाहुम्मा ए अल्लाह आती मुनफ़िक़न खनफ़ा, खर्च करने वाले को उसका बेहतरीन बदला अता फरमा। अल्लाहुम्मा आखर, और दूसरा कहता है वयक़ूलु आखरू अल्लाहुम्मा ए अल्लाह आती मुमसिकन तनफ़ा, जो रोकने वाला है, माल को खर्च नहीं करता है, तो उसके हिस्से को हलाक कर दे, बर्बाद कर दे। तो देखिए यहाँ पर आसमान से रोजाना दो फरिश्ते जमीन पे आते हैं, और जमीन पर फरिश्ते आने के बाद ये दुआ अल्लाह से करते हैं। फरिश्ते दुआ करें, अल्लाह उनकी दुआ कबूल ना करे, ऐसा मुमकिन है? बहुत मुश्किल है। अल्लाह उनकी दुआ जरूर कबूल फरमाएगा। जो इंसान अल्लाह के रास्ते में देता है, खर्च करता है, फरिश्ता उसके हक में दुआ करता है, अल्लाह तो उसको और ज्यादा दे, बेहतर दे। और जो खर्च नहीं करता है, रोक लेता है, फरिश्ता बद्दुआ देता है, अल्लाह तो उसका हिस्सा भी हलाक को बर्बाद कर दे। तो इसलिए अल्लाह के रास्ते में खर्च करते रहना चाहिए। वह अनहु, उन्हीं से रिवायत कहते हैं अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला, अल्लाह के रसूल ने फरमाया, और अल्लाह ताला फरमाता है अनफिक या इब्न आदम, ए आदम के बेटे खर्च करता रहे, खर्च किया कर, युनफक अलैका, तुझ पर भी खर्च किया जाएगा। रब अज़ीम ने फरमाया अगर तुम ज़रूरतमंदों पे, हकदारों पे खर्च करोगे तो अल्लाह ताला ऐसे जरिए बना देगा कि तुम पे भी खर्च किया जाएगा, तुम पे भी लोग खर्च करेंगे। तो इससे भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की फजीलत साबित होती है, गरीबों पर, मिस्किनों पर, ज़रूरतमंदों पर खर्च करने की फजीलत साबित होती है। वअन जुबैर इब्न मुतइम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन्नहु क़ाला, हज़रत जुबैर इब्न मुतइम कहते हैं, एक तो है हज़रत जुबैर, अब्दुल्लाह बिन जुबैर रज़ियल्लाहु, वो जा के साथ में है, और यह है जुबैर जीन के साथ है। वअन जुबैर इब्न मुतइम, दोनों अलग हैं, आप उनको एक मत समझ लीजिएगा। जुबैर जा से अलग है और ये जीम से जुबैर ये अलग है। बैनमा हुआ यसीरु मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबी कहते हैं कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चले आ रहे थे। मक़फ़नहु मिन हुनैनिन, हुनैन से वापस होते हुए, पलटते हुए। कफना यकफनु अरबी जबान के अंदर पलटना, वापस होना, उसी से इसमें मक़फ़ना, इसमें आना, या इसमें ज़र्फ़ का सेगा है, लौटते हुए, वापस होते हुए। फ़अनक़हुम अअराबू, तो कुछ देहाती आपसे चिमट गए। अनका, अनेका यानकू, चिमट जाना। फ़अनक़ल अअराबू, कुछ देहाती आपसे चिमट गए। यसअलूनहु, और वो आपसे सवाल करने लगे, मांगने लगे। इना समरतिन, यहां तक कि वो आपको मजबूर करके ले गए। इना समरतिन, समरा कीकर के दरख्त के पास। फ़ख़तिफ़त रिदाअहु, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी चादर जो थी, जो आपके पास थी, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम, फ़ख़तिफ़त रिदाअहु, तो आपकी चादर भी जो है कांटों के अंदर अटक गई, कांटों ने उचक लिया उस चादर को, उसमें फंस गई। फ़वक़फ़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ाला, तो अल्लाह के रसूल वहां ठहर गए। ठहरे क्यों? जब वो देहाती, वो अराबी आपको जबरदस्ती खींच के वहां लाए दरख्त के पास कीकर के, तो आप जानते हैं कीकर के दरख्तों में कांटे होते हैं। अल्लाह के रसूल की चादर कांटे में अटकी और वो चादर आपके ऊपर से उतर गई, तो आप वहां ठहर गए। फ़क़ाला, तो आपने कहा आतूनी रिदाई, मेरी चादर लाओ, मुझे दो। आतूनी, मुझे दो, रिदाई, मेरी चादर। फनौ काननी अददु हाज़िहिल इज़ाई नअमन नक़समतहु बैनकुम। अब क्या फरमाया प्यारे नबी ने? फनौ काननी, अगर मेरे पास होते, अददु हाज़िहिल इज़ाई, इन कांटेदार दरख्तों के बराबर कोई चीज, न कसम तो हूँ, नअमन, चौपाए जानवर होते, न कसम तो हूँ बैनकुम, तो मैं उसको तुम्हारे दरमियान में तकसीम कर देता, बांट देता। सुम्मा ला तजिदूनी बखीलन वला कज़्ज़ाबन वला जबानन फला तजिदूनी, तुम नहीं पाते मुझे बखीलन, कंजूस, वला कज़्ज़ाबन, न झूठा, वला जबानन, और नहीं बुज़दिल। मालूम यह हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ देहाती मांगने आए और आपको जबरदस्ती खींच के ले गए एक दरख्त के पास।
आपकी चादर भी कांटों में अटक के वहीं गिर गई। तो आपने फरमाया देखो सुनो मेरी बात, अल्लाह की कसम, फनौ काननी अददु हाज़िहिन इज़ाई नअमन, अगर मेरे पास इन कांटेदार दरख्तों के बराबर भी ऊंट या चौपाई होते तो मैं तुमको अता कर देता, दे देता। है नहीं तो कहां से अता करें, होता तो देते। तो मालूम यह हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी मांगने वालों को मना नहीं किया। क्या कह रहे आप, मैं कसम तो हूं बैनकुम, तुम्हारे दरमियान तकसीम कर देता मैं उसको, लेकिन है ही नहीं मेरे पास, तो मैं कहां से दूं, आएगा तो इंशाअल्लाह तुम्हें देंगे। तो कभी आप मना नहीं फरमाते थे, हमेशा आप दिया करते थे। आगे आगे हदीस देखें, वअन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन्ना रसूल अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मा नक़सत सदक़तुन मिन मालिन, मा नक़सत नहीं कम किया सदक़तुन सदक़े ने मिन मालिन इंसान के माल को, वमा ज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ़विन इल्ला इज़्ज़न, वमा ज़ादल्लाहु अब्दन, अल्लाह ताला बंदे की इज्जत को और बढ़ा देता है बिअफ़विन, माफी के जरिए से। यानी जब बंदा किसी को माफ कर देता है, दरगुजर फरमा देता है, तो अल्लाह ताला उस माफी की वजह से सामने बंदे की इज्जत को और ज्यादा बढ़ा देता है, उसमें इजाफा फरमा देता है। वमा तवाज़अ अहदुन लिल्लाहि, और जो बंदा अल्लाह के लिए तवाज़ो, आजिज़ी, इनकिसारी इख्तियार करता है, इन्ना रफ़अहुल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला, तो अल्लाह ताला जो है उसको बुलंदी अता फरमा देता है, उसको ऊंचा उठा देता है, ऊंचा कर देता है। तो क्या मालूम हुआ कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते में देता है, खर्च करता है, तो उस देने से इंसान का माल कम नहीं होता है, इंसान का माल घटता नहीं है, उस माल में कमी नहीं होती है, उस माल में और इजाफा होता है। दूसरी चीज, अगर कभी किसी इंसान से गलती हो जाए और वो आदमी आके आपसे माफी मांगे तो आप उसको माफ कर दें, अल्लाह ताला आपके माफ करने की बुनियाद पे आपकी इज्जत में इजाफा कर देता है, आपकी इज्जत को और ज्यादा बढ़ा देता है लोगों के अंदर। उस आदमी के अंदर भी आपकी इज्जत बढ़ेगी कि हाँ यही वो आदमी है जिसने मुझे माफ किया था, मेरी गलती होने के बाद भी, और लोगों के अंदर भी आपके चर्चे होंगे, आपकी इज्जत बढ़ जाएगी। और जो इंसान अल्लाह के लिए तवाज़ो, आजिज़ी इख्तियार करता है, इनकिसार बन जाता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे इंसान के मकाम को, मर्तबे को ऊंचा फरमा देता है, अल्लाह ताला उस बंदे को बुलंदी अता फरमाता है। वअन अबी कबशत उमर इब्न सअद अनमारी रज़ियल्लाहु अन्हु अन्नहु समिअ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल, हजरत अबू कबशा उमर इब्न सअद अनमारी रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, सलासतुन, तीन बातें ऐसी हैं, उक़सिमु अलैहिन्ना, कि मैं उन पर कसम खाता हूँ, यानी तीन बातों की मैं कसम खाता हूँ। व उहद्दिसुकुम हदीसन, और मैं तुमसे एक बात बयान करूँगा, या बयान करता हूँ। फहफज़ूहु, तो तुम उस बात को याद रख लेना, जहन के अंदर बिठा लेना। मा नक़स मालु अब्दिन मिन सदक़तिन, किसी बंदे का माल सदका करने से, सदका देने से कम नहीं होता है। वमा ज़ुलिमा अब्दुन मज़लमतन, और जिस बंदे पर जुल्म किया जाए, जुल्म किया गया हो, सबर अलैहा, और वो बंदा उस पर सब्र करे, इन्ना ज़ादल्लाहु इज़्ज़न, तो अल्लाह ताला जरूर उस बंदे की इज्जत को बढ़ा देता है। वमा फतहा अब्दुन बाब मसअलतिन, और जो बंदा सवाल करने का, मांगने का दरवाजा खोलता है, इन्ना फतहल्लाहु अलैहि बाब फ़क़रिन, तो अल्लाह ताला भी उस पर फ़कीरी का, गरीबी का दरवाजा खोल देता है। औ कलिमतन नहवहा, या इसी तरीके से अल्लाह के नबी ने कोई दूसरे अल्फाज बयान किए इससे मिलते जुलते। व उहद्दिसुकुम हदीसन, और मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, फहफज़ूहु, तो तुम उस बात को याद रखना। क़ाला, प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, इन्नमा दुनिया ने अर्बअते नफरिन, याद रखो दुनिया के अंदर चार किस्म के इंसान बसते हैं, रहते हैं, चार किस्म के लोग हैं। अब्दिन, पहला इंसान, पहला बंदा वो है, रज़क़हुल्लाहु मालन, जिसको अल्लाह ने मान से नवाजा, दौलत से नवाजा, व इल्मन,
اور علم سے بھی نوازا، نالج بھی دی، جانکاری بھی دی۔ فَهُوَ يَتَّقِي فِيهِ رَبَّهُ، تو وہ بندہ فیہ اس علم کے بارے میں، اس پیسے کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہتا ہے، اپنے رب سے۔ وَيَصِلُ فِيهِ رَحِمَهُ، اور جو رشتہ داری ہے، رشتہ داری کو نبھاتا ہے، جوڑتا ہے، حسن سلوک کرتا ہے۔ وَيَعْلَمُ لِلَّهِ فِيهِ حَقًّا، اور اس میں اللہ کا جو حق ہے اس کو جانتا ہے، پہچانتا ہے۔ فَهُوَ بِأَفْضَلِ الْمَنَازِلِ، تو یہ بڑے درجوں کا سب سے افضل، سب سے بہتر درجوں کا مالک ہوگا، سب سے اونچے درجے اسی کے پاس ہوں گے، یعنی بلند درجوں والا ہوگا۔ وَعَبْدٍ، دوسرا بندہ وہ ہے رَزَقَهُ اللَّهُ عِلْمًا، جسے اللہ تعالیٰ نے علم سے نوازا۔ وَلَمْ يَرْزُقْهُ مَالًا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو مال نہیں دیا، دولت نہیں دی، پراپرٹی نہیں دی۔ فَهُوَ صَادِقُ النِّيَّةِ، اور یہ بندہ اپنی نیت میں سچا ہے، اس کی نیت صاف ہے بالکل۔ یقول، کہتا ہے، لَوْ أَنَّ لِي مَالًا، اگر میرے پاس بھی مال ہوتا، دولت ہوتی، لَعَمِلْتُ بِعَمَلِ فُلَانٍ، تو میں بھی فلاں کی طرح سے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا۔ عمل کرتا یعنی خرچ کرتا، جیسے فلاں انسان اللہ کے راستے میں دیتا ہے، ایسے میں بھی اللہ کے راستے میں دیا کرتا۔ فَهُوَ بِنِيَتِهِ، رسول عربی نے فرمایا جب اس کی نیت ایسی ہو، جب وہ اپنی نیت کے ساتھ میں اس طرح کا ہو، فَأَجْرُهُمَا سَوَاءٌ، تو ان دونوں کا اجر ثواب برابر ہے۔ کس کا؟ اوپر جو انسان جس کا ذکر ہوا کہ اللہ نے اس کو مان بھی دیا، علم بھی دیا، وہ اس مان میں اللہ سے ڈرتا بھی ہے، رشتے ناتوں کو نبھاتا ہے اور اللہ کے حق کو پہچانتا ہے، تو جتنا اونچا درجہ اس بندے کا ہوگا، اسی طریقے سے اس دوسرے انسان کا درجہ بھی بہت بلند ہوگا۔ کیوں؟ اس کی نیت کے اکارڈنگ۔ وَعَبْدٍ، تیسرا بندہ وہ ہے رَزَقَهُ اللَّهُ مَالًا، جس کو اللہ نے مان دیا، دولت دی، وَلَمْ يَرْزُقْهُ عِلْمًا، اور اس کو علم سے نہیں نوازا، علم عطا نہیں کیا۔ فَهُوَ يَخْبِطُ فِي مَالِهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ، تو یہ بغیر جانکاری کے، بغیر علم کے اپنے مال کو اندھا دھند خرچ کرتا ہے، بے پناہ خرچ کرتا ہے۔ لَا يَتَّقِي فِيهِ رَبَّهُ، اور اس کے اندر اللہ کا جو حق ہے، اپنے رب کا جو حق ہے، اس کو بھی نہیں پہچانتا ہے، اس سے بھی نہیں ڈرتا ہے۔ وَلَا يَصِلُ فِيهِ رَحِمَهُ، اور رشتے ناتوں کو نہیں نبھاتا ہے، صلہ رحمی نہیں کرتا ہے۔ وَلَا يَعْلَمُ لِلَّهِ فِيهِ حَقًّا، اور وہ اللہ تعالیٰ کا جو حق اس کے اندر ہے اس کو نہیں پہچانتا ہے۔ فَهَذَا بِأَخْبَثِ الْمَنَازِلِ، تو یہ سب سے بدتر مرتبے والا، درجے والا انسان ہے۔ کون؟ جس کو اللہ نے مان دیا، علم نہیں دیا، تو یہ اپنے مان کو اندھا دھند خرچ کرتا ہے، اللہ سے نہیں ڈرتا ہے، اور نہ ہی رشتہ داری کو جوڑتا ہے، نبھاتا ہے، رشتہ داروں کے حقوق کو ادا نہیں کرتا ہے، اور اللہ کا جو حق ہے اس بارے میں اس کو بھی نہیں پہچانتا۔ تو سب سے بدتر درجے والا یہی انسان ہے۔ وَعَبْدٍ، چوتھا وہ انسان ہے لَمْ يَرْزُقْهُ اللَّهُ مَالًا وَلَا عِلْمًا، جس کو اللہ نے مان بھی نہیں دیا، علم بھی نہیں دیا، یعنی علم سے بھی بیکار ہے، مان سے بھی بیکار ہے۔ فَهُوَ يَقُولُ، تو یہ کہتا ہے چوتھا انسان، لَوْ أَنَّ لِي مَالًا، اگر میرے پاس مال ہوتا، لَعَمِلْتُ فِيهِ بِعَمَلِ فُلَانٍ، تو میں بھی فلاں کی طرح سے ایسا کرتا، یعنی خرچ کرتا، اندھا دھند خرچ کرتا، خوب پیسہ بہاتا۔ فَهُوَ نِيَّتُهُ، جب اس کی نیت یہ ہے، فَوِزْرُهُمَا سَوَاءٌ، تو ان دونوں کا، یعنی تیسرے اور چوتھے انسان کا جو بوجھ ہوگا، گناہ ہوگا، وہ دونوں برابر ہیں۔ تو اس حدیث پاک سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان جب کسی انسان کو نیک عمل کرتا ہوا دیکھے تو آدمی کے اندر یہ جذبہ پیدا ہونا چاہیے کہ کاش ہمارے پاس بھی پیسہ ہوتا، دولت ہوتی، تو ہم بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے۔ نہیں بھی ہے آپ کے پاس تو بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اس بندے کے درجے پہ پہنچا دے گا۔ لیکن کبھی کسی ایسے انسان کو دیکھ کر جو بے تحاشا خرچ کرتا ہے، پیسے کو اندھا دھند بہاتا ہے، کبھی بھی اس بندے کی حرص نہیں کرنی چاہیے، بلکہ نیت کے اندر، دل کے اندر، سینے کے اندر اس بات کا خیال بھی نہیں آنا چاہیے کہ اگر ہمارے پاس بھی پیسہ ہوتا تو ہم بھی ایسے ہی پیسہ بہاتے۔ نیت آپ کی ایسی ہو گئی، آپ نے سوچ لیا ایسا،
تو یقین مانیے آپ بھی اسی انسان کی طرح سے ہو جائیں گے جو اندھا دھند خرچ کرتا ہے، اور آپ دنیا کے اندر سب سے بدتر مرتبے پہ آ جائیں گے۔ اس لیے نیت اچھی بنائیے، صاف بنائیے، اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی کوششیں کرتے رہیے، رشتے ناتوں کو نبھاتے رہیے، اللہ کے حقوق کو پہچانتے رہیے، اللہ سے ڈرتے رہیے۔ وعن عائشہ رضی اللہ عنہا انہم ذبحوا شاۃ، اما عائشہ کہتی ہیں کہ انہوں نے ایک بکری ذبح کی، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے فرمایا، ما بقی منہا، اس کا کتنا حصہ باقی ہے؟ قالت، کہا، ما بقی منہا الا کتفہا، اس کا صرف دست جو ہوتا ہے وہ باقی ہے، ایک دستی باقی ہے اس کی۔ قالت، تو آپ نے فرمایا، بقی کلھا غیر کتفہا، سبھی حصہ اس کا باقی ہے سوائے دستی کے۔ کیا مطلب؟ معناہ تصدقوا بہا الا کتفہا، معناہ اس کا معنی ہے تصدقوا بہا الا کتفہا، مطلب یہ ہے کہ انہوں نے دستی جو ہوتی ہے، جو بکری کا جو سب سے پیارا حصہ ہوتا ہے، مان لیجیے اللہ کے رسول کو بڑا پسندیدہ تھا یہ دست، تو اس کے علاوہ جتنا بھی تھا سب انہوں نے اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا۔ تصدقوا بہا الا کتفہا، سوائے دستی کے سب کچھ صدقہ کر دیا۔ تو پیارے نبی نے فرمایا، بقیت لنا فی الآخرۃ الا کتفہا، ہمارے لیے جو ہے آخرت کے اندر کیا ہوگا؟ فی الآخرت سبھی حصہ باقی ہوگا بقی کا سوائے اس کی دستی کے، یعنی آپ نے جتنا حصہ اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا، خیرات کر دیا، قیامت کے دن آپ کو اس کا اجر ملے گا، ثواب ملے گا۔ تو پیارے نبی یہ بتانا چاہتے ہیں جتنا آپ اللہ کے راستے میں دیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اتنا ہی بدلہ عطا فرمائے گا۔ وعن اسماء بنت ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہما قالت، حضرت اسماء بنت ابی بکر دونوں صحابی ہیں، اسماء بھی آپ کی بیٹی اور حضرت ابو بکر بھی، اللہ کے رسول کے چہتے پیارے صحابی اور آپ کے پہلے جانشین خلیفہ، رسول اکرم کا زندگی کے ہر موقع پر ساتھ دینے والے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں ہجرت کرنے والے، اور رسول اکرم کے نکاح میں اپنی سب سے چہیتی پیاری بیٹی کو دینے والے۔ ان کی بیٹی کہتی ہے اسماء، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی نے مجھ سے کہا، اسماء ناتو کی کنجوسی نہ کیا کرو، ورنہ فیوک علیکی، ورنہ تمہارے ساتھ بھی کیا ہے کمی کی جائے گی، اگر تم کسی پر خرچ نہیں کرو گے تو تمہارے اوپر بھی خرچ نہیں کیا جائے گا۔ وفی روایت، ایک جگہ آپ نے فرمایا، انفقی او انفحی او انزحی، معنی ایک یہ کہ اللہ کے راستے میں خرچ کیا کرو، دیا کرو، خرچ کرو، ورنہ تحسی، گن گن کے نہ رکھو، فیحسی اللہ علیک، ورنہ اللہ تعالیٰ بھی تمہیں گن گن کے دیا کرے گا۔ آج ایسے ہی تو ہوتا ہے، آدمی گن گن کے رکھتا ہے۔ وَمَا تُوعِي فَيُوئِ اللَّهُ عَلَيْكِ، رب عظیم نے فرمایا، اور سیت کے نہ رکھو، آدمی سیت کے اٹھا کے پیسے کو رکھ دیتا ہے، رب عظیم نے فرمایا ورنہ اللہ تعالیٰ بھی تمہارے ساتھ یہی معاملہ فرمائے گا۔ تو یہ حدیث پاک ہمیں بتاتی ہے، سمجھا رہی ہے کہ آدمی کو روپیہ پیسہ دولت اکٹھا کرنے کے بعد اس کو اٹھا کے نہیں رکھ دینا چاہیے ایک جگہ کہ ایسے ہی پڑی رہے، وہ نہ اس میں سے خرچ کرے نہ کسی کو دے۔ ایسے انسانوں کے بارے میں جہنم کی وعید اللہ نے بیان فرمائی ہے۔ اللہ نے فرمایا سورہ ہمزہ کے اندر 30ویں پارے میں، وَيْلٌ لِّكُلِّ ہُمَزَةٍ لُّمَزَةٍ، تباہی ہے، بربادی ہے اس انسان کے لیے جو آنکھوں سے اور زبان سے غیبت کرتا ہے، چغلی کرتا ہے، الذی جمع مالا، جو مال کو جمع کرتا ہے، وعددا، گن گن کے رکھتا ہے، سیت کے رکھتا ہے، یحسب، گمان کرتا ہے، سمجھتا ہے، ان مالہ اخلد، کہ اس کا مال ہمیشہ اسی کے پاس رہے گا، ہرگز نہیں۔ اللہ نے فرمایا کلا لینبذن فی الحطمہ، ضرور بھی ضرور یہ توڑ پھوڑ دینے والی جہنم کی آگ میں داخل کر دیا جائے گا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو مال دیا ہے اس کو سیت کے نہ رکھو، ورنہ اللہ تعالیٰ بھی تمہارے ساتھ یہی معاملہ فرمائے گا۔ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی قال، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بینما رجل یمشی، ایک آدمی چلا جا رہا تھا، بے فنات من الارض،
ایک صحرا کے اندر، فسمع صوتن تو اس نے ایک آواز سنی، فی صحابتن بادلوں کے اندر، بادن کے اندر، اسقی حدیقۃ فلان بادلوں سے آواز یہ سنی کہ فنا کے باغ کو، بغیچے کو، کھیت کو سیراب کرو، پانی دو۔ فتنحى ذلك السحاب تو یہ بادن کا ٹکڑا اناہدہ ہو گیا، انگ ہو گیا۔ فافرغ ماءه اور اس نے اپنے تمام پانی کو بہا دیا، فی حرۃ ایک سیاہ کانی سنگناخ زمین کے اندر یا زمین کے اوپر، زمین پر۔ فَإِذَا شَرْجَةٌ مِّن تِلْكَ الشِّرَاجِ تو نالوں میں سے ایک نالے نے، قَدْ اسْتَوْعَبَتْ ذَلِكَ الْمَاءَ كُلَّهُ قَدْ اسْتَوْعَبَتْ جمع کر لیا اس پانی کو، تمام کے تمام پانی کو جمع کر لیا۔ فَإِذَا شَرْجَةٌ مِّن تِلْكَ الشِّرَاجِ قَدْ اسْتَوْعَبَتْ ذَلِكَ الْمَاءَ كُلَّهُ تو ایک نالے نے اس سارے پانی کو اپنے اندر جمع کر لیا، اکٹھا کر لیا۔ فَتَتَبَّعَ الْمَاءَ اب کیا ہوا، جب پانی چلنے لگا نالے کے اندر، ظاہر سی بات ہے نالے میں پانی آئے گا تو پانی چلے گا، تو یہ آدمی بھی پانی کے پیچھے پیچھے چلنے لگا، دیکھتا ہوں پانی جاتا کہاں ہے یہ۔ فَإِذَا رَجُلٌ قَائِمٌ تو ایک آدمی کھڑا ہوا تھا، فی حدیقتہ اپنے باغ کے اندر، یحول الماء بمسحاتہ جو کسی اوزار کے ذریعے سے اپنے باغ کو پانی دے رہا تھا، پانی لگا رہا تھا۔ فقال له تو اس آدمی نے اس سے پوچھا، باغبانے سے، یا عبداللہ اے اللہ کے بندے، مسمک آپ کا نام کیا ہے؟ قال فلان کہا میرا نام تو فلاں ہے، من اسم الذی سمع فی الصحابہ اس نے وہی نام بتایا جو اس نے بادلوں میں سنا تھا۔ فقال له تو اب باغبانے نے اس سے کہا، یا عبداللہ اللہ کے بندے، لم تسألنی عن اسمی تم مجھ سے میرا نام کیوں پوچھ رہے ہو، اس کی وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے؟ فقال تو اس نے کہا، انی سمعت صوتا میں نے ایک آواز سنی، فی السحاب الذی اس بادل کے اندر، ھذا ماؤہ جس کا پانی یہ تمہارے پاس موجود ہے، یقوم یہ کہتے ہوئے یہ آواز اس میں سے آ رہی تھی، اسقی حدیقۃ فلان کہ فلاں انسان کے باغ کو سیراب کرو، اس کو پانی دو، میں اس میں کا اور اس بادلوں کے اندر تمہارا نام لیا گیا، تمہارا نام تھا اس آواز کے اندر۔ فما تصنع فیہا اب یہ بتاؤ ایسا کون سا کام کرتے ہو کہ جس کی بنیاد پر میں نے تمہاری آواز بادلوں کے اندر سنی؟ فما تصنع فیہا تم ایسا کون سا کام کرتے ہو اس باغ کے ساتھ میں، ذرا بتاؤ تو صحیح۔ فقال تو اس نے کہا، اما اذ قلت ھذا اب جبکہ تو نے سوال کر ہی لیا ہے، پوچھ ہی لیا ہے مجھ سے تو سن، فإنی انظر الی ما یخرج منہا فأتصدق بسمسہ اب اس باغبان نے کہا، جب تو یہ کہہ رہا ہے تو میں بتا دیتا ہوں، فإنی انظر تو میں دیکھتا ہوں، غور و فکر کرتا ہوں، الی ما یخرج منہا باغ زمین سے، کھیت سے جو کچھ اناج نکلتا ہے، کھیتی باڑی جو ہوتی ہے جتنی، فأتصدق بسمسہ تو اس کے ایک تہائی کو میں صدقہ کر دیتا ہوں، وآکم انا وعیالی سمسا میں اور میرے گھر والے ایک سمس کھانے کے لیے جمع کر لیتے ہیں، اٹھا کے رکھ دیتے ہیں، وأرد فیہا سمسہ اور میں ایک تہائی اسی باغ کے اندر لوٹا دیتا ہوں، لگا دیتا ہوں۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ اس آدمی کے پاس جو آسمان سے آواز آئی باغ کے آدمی کے بارے میں کہ جاؤ فلاں فلاں آدمی کے باغ کو سیراب کرو، اس کو پانی دو، اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ باغ والا جو تھا وہ اپنی کھیتی کو 3 حصوں کے اندر بانٹتا تھا، ایک حصہ غریبوں کا، ایک حصہ اپنا اپنے گھر والوں کا، اور ایک حصہ اسی کھیتی کے اندر واپس لگا دیا کرتا تھا تاکہ اس میں برکت ہوتی رہے۔ تو اسی بنیاد پہ اللہ رب العالمین کو اس کی یہ ادا پسند آئی، اللہ تعالیٰ نے بادل سے کہا کہ جاؤ میں تمہیں حکم دے رہا ہوں کہ تم کہیں مت برسنا، کسی زمین پہ مت برسنا، یا کسی کو بھی پانی مت دینا سوائے اس باغ والے آدمی کے۔ تو اللہ رب العالمین کے اس حکم کی فرمانبرداری ہوئی، بادل کے ٹکڑے نے اس اپنے پانی کو تمام کے تمام کو باغ والے کو سونپ دیا، دے دیا، عطا کر دیا۔
تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو انسان اللہ کے راستے میں دیتا ہے، غریبوں کو خیال کرتا ہے، اپنے گھر والوں کا دھیان رکھتا ہے اور اپنے کاروبار کا بھی خیال کرتا ہے، جس سے اس کے اندر برکتیں ہوتی ہیں، ترقی ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے بندوں پر اپنی بے شمار نعمتیں نازل فرماتا ہے اور غیب سے ایسے انسانوں کی مدد بھی فرماتا ہے۔